अस्सलाम अलैकुम। कैसे हैं दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है। आपको अपने दफ्तर का थोड़ा सा तारुफ करवा दूं। ये माल रोड की जगह है, ये सारी ठीक है, माल रोड है। और ये मेरी गाड़ी खड़ी है और ये माल रोड की आपको सड़क नज़र आ रही है, दयाल सिंह मेंशन की। ये सारा माल रोड है। ये हमारे दफ्तर के सामने पार्क है और ये हमारे दफ्तर का ये बाहर वाला व्यू है। ये देखें, ये बाहर वाला व्यू है दफ्तर का, ठीक है। तो ये देखें, ये दफ्तर का हमारा बोर्ड लगा हुआ है। मुनसिफ लॉ कंपनी, मलिक मुनसिफ अवान, शहजाद रफीदी, ज़ेब रहमान, मलिक सिकंदर मुनसिफ अवान, आसम फरीद सनोत्रा, काशिफ महमूद सलमानी, खुरम तारिक राजपूत, चौधरी अमजद परवेज़, रिटायर्ड सेशन जज कासम परवेज़, एडवोकेट इमिग्रेशन, फौजदारी, सिविल, बैंकिंग, प्रॉपर्टी नंबर। ये और फ़ोन नंबर भी आपको नज़र आ रहा है, ठीक है जी। ये है। फिर इधर से ये ऐसे मेरी एंट्रेंस है, ये वाली, ये देखिए, ये एंट्रेंस है। और ये आपको अंदर का मैं दिखा रहा हूँ थोड़ा सा सीन। ये अंदर का है। ये खाने पीने के लिए मैंने ये कुर्सियाँ वगैरह इधर सेट की हुई हैं। तो ये सारा ये देख रहे हैं आप, ये वाला व्यू है बाहर का, ठीक है जी। ये आप देख रहे हैं। अब मैं आपको ऊपर का दिखाता हूँ, फिर अहम बात भी आपसे करता हूँ। ये डेकोरेशन देखें आप। तो मैं आपसे वो सियासी बातें भी करता हूँ। तो पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये जो हमारा दफ्तर है ना, इसमें हर किस्म का काम होता है। हमारी ये कंपनी है, बल्कि मुझे बड़े फ़ख्र से कहना पड़ रहा है कि ये हमारी कंपनी पूरे पाकिस्तान में काम करती है। पाकिस्तान के हर ज़िले में, हर तहसील में हमारे एडवोकेट्स, हमारे मेंबर हैं, हमारी लिस्ट पे हैं, जो हमारे लिए काम करते हैं। बैरून मुल्क के ख़ास तौर पे जो दोस्त हैं, जो बाहर रहते हैं, जिनके यहाँ पे प्लाटों पे कब्ज़े हो जाते हैं, प्रॉपर्टियों के मसले होते हैं, निकाह वगैरह, तलाक़ें, ये वो, इस तरह के मर्डर, हर तरह के केसेस जो बाहर ख़ास तौर पे रहते हैं, उनके लिए हम खसूसी तौर पे उनके लिए सहूलत है कि वो पाकिस्तान के किसी भी ज़िले में अगर वो कोई उनका कानूनी मसला है या मुशावरत है तो वो हमसे रब्ता कायम कर सकते हैं, ठीक है। तो इस मुनसिफ लॉ कंपनी जो है, MLC मुनसिफ लॉ कंपनी, तो इसमें हर तरह के केसेस होते हैं, जिसमें मैंने आपको पढ़ के भी सुनाया है, सिविल, क्रिमिनल, बैंकिंग, इमिग्रेशन, ये लीगल डिस्पोजेशन एक्ट वगैरह, 489F चेक वाले केस, और ये सारे हम करते हैं, ठीक है जी। तो इस सिलसिले में आप हमसे रब्ता कायम करें। और जो वकील हमारी फ़र्म में इनरोल होना चाहते हैं, वकील, पूरे पाकिस्तान के वकील, तो उनके लिए भी ये है कि वो जो मेरा टेलीफोन नंबर है, मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, और 030047257552, इस नंबर पे जो वकला हैं वो अपनी इनरोलमेंट करवाएं, तो उनको इंशाल्लाह हम केसेस के हवाले से इंगेज करेंगे, उनको केसेस हम देंगे। हमारे पास पूरे पाकिस्तान के केस मौजूद हैं। और जो दूसरे लोग सुन रहे हैं, कोई भी वो किसी किस्म का किसी ज़िले में भी उनका मसला हो, तो शाम को 6 से 8 बजे तक कानूनी मुशावरत होती है, वो मैं ख़ुद देता हूँ। तो वो उस सिलसिले में हमारे साथ रब्ता कायम करें। हम इंशाअल्लाह ताला उनको जो है वो मायूस नहीं करेंगे, और उनको जो मुशावरत है वो फ्री है, ठीक है। लेकिन केस फ्री नहीं है, केसों की फ़ीसें हैं, मुशावरत फ्री है। जितनी भी मुशावरत आप हमसे करेंगे हम आपको वो देंगे, लेकिन कोशिश ये करें कि शाम के वक्त 6 से 8 बजे तक, क्योंकि दिन को हम अदालतों में बिज़ी रहते हैं, ठीक है। तो ये मेरे दफ्तर का जो है, दफ्तर का ऊपर वाली साइड है, ऐसे ऊपर है, और ये सामने जी ये दफ्तर का माहौल है। ये हनी खड़ा है, सेक्रेटरी, और ये दफ्तर का सारा माहौल है। तो ये आपने ऊपर का भी देख लिया है, ठीक है जी।
یہ لا بکس وغیرہ ہیں. اصل لائبریری ہمارے دوسرے آفس میں ہے. ٹھیک ہے جی. وہ یہ ہنی کی چیئر ہے, اس میں ایک نہیں دو کمپیوٹر پڑے ہیں. تو اب میں آپ سے دوسری باتیں کرتا ہوں. تو یہ میں آپ کو دفتر کا بتا رہا تھا. ٹیلی فون بھی میں نے بتا دیا آپ کو, دفتر بھی آپ نے دیکھا ہے. تو کسی قسم کی مشاورت بھی ہو تو آپ شام کو کیئر کر سکتے ہیں. اب جو نواز شریف کے حوالے سے جو کیس چل رہے ہیں, جو شہباز شریف کے کیس چل رہے ہیں, جو رانا ثناءاللہ پہ کیس چل رہے ہیں, جو حمزہ شہباز پہ چل رہے ہیں, یہ دوسرے چل رہے ہیں, یہ انتہائی خطرناک سو موٹو ہے جو آج جس کی 1 بجے سماعت ہے, وہ بھی آپ کو بتائیں گے. کوئی آپ نیب کے بندے تبدیل نہیں کر سکتے. یہ کیسا وزیر اعظم ہے بھائی, کیسا وزیر اعظم ہے؟ کوئی نیب کے بندے تبدیل نہیں کر سکتے, کوئی اپنے مرضی کے اپنے لیے وکیل نہیں رکھ سکتے. گورنمنٹ جو ہوتی ہے, پراسیکیوشن ڈپارٹمنٹ جو ہوتا ہے وہ گورنمنٹ کا ہوتا ہے. یہ پوری دنیا میں, صوبہ پنجاب ہو, بلوچستان ہو, سندھ ہو, KPK ہو, پاکستان ہو, اسلام آباد ہو, یہاں اپنی مرضی کے آپ نے رکھنے ہوتے ہیں, کیونکہ وہ حکومت کے اوپر جب کیس ہوتے ہیں تو وہ ان کا دفاع کرتے ہیں. یہ نہیں کہ شہباز شریف کے اوپر دفاع کرتے ہیں, لیکن یہ انتہائی خطرناک جو ہے یہ کام شہباز شریف اور حمزہ شہباز, شاہد خاقان عباسی, سعد رفیق, یہ سب لوگ جن کے عمران خان نے تقریروں میں کہا تھا نا کہ اپنی مرضی کے وکیل لائیں گے, اپنے مرضی کے چیئرمین لائیں گے, مرضی کے جج لائیں گے, یہ وہ تو الزام ایسے الزام خان ہے, الزام لگا رہا ہے. تو اسی کا سو موٹو لے لیا ہے. میرے خیال میں اس میں ہماری جو بار کونسلیں ہیں, پاکستان بار کونسل, سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن, وہ بھی متحرک ہوں گی, کیونکہ کسی جج کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ از خود نوٹس لے. بھئی نہ اس کے پاس کوئی پٹیشنر گیا ہے, نہ کوئی مدعی گیا ہے, نہ کوئی تو وہ اس کا کیا ہے. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی کرو, جس کو تکلیف ہے وہ ہمارے پاس آئے, جس کو بھی تکلیف ہے وہ ہمارے پاس آئے. تو یہ جناب جو ان کے اوپر 5 جج بیٹھے ہیں نا, یہ ہاتھ پیر باندھنے والی بات ہے. کس چیز کا وزیر اعلیٰ بنا ہے کہ وہ اپنی مرضی کا کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں کر سکتا, ٹرانسفر نہیں کر سکتا. میں نے بتایا جس کو تکلیف ہے وہ عدالت میں آئے, وہ چیلنج کرے. عدالت کا کام نہیں ہے کہ وہ پورا, جیسے اطہر من اللہ صاحب نے حکم دیا ہے کہ جی پاکستان میں کہیں بھی کیس دائر کیا جائے گا تو پہلے پوچھا جائے ہم سے یہ کون سے کیا کیس ہے. یہ تو بنیادی حقوقوں کے بھی خلاف ہے. یہ جو شہباز شریف کے اوپر اب پابندی لگائی جا رہی ہے, حمزہ کے اوپر, کہ آپ کوئی ٹرانسفر نہیں کر سکتے, کوئی چیف ایگزیکٹو ہے وہ جس کو مرضی IG رکھے, جس کو مرضی پولیس کا رکھے, جس کو مرضی سول سیکٹریٹ میں تبدیلیاں کرے, تبادلے حکومت نہیں کرنے ہوتے ہیں اور ان کے پاس بڑے ٹھوس ثبوت ہوتے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ صحیح نہیں ہے, یہ مناسب نہیں ہے. یہ ہاتھ پیر باندھ کے ذبح ہونے والی بات ہے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, یہ سب سے اہم کیس ہے جو آج 1 بجے لگا ہوا ہے. تو بار کونسل وہاں پہ پیش ہو, خود وکیل پیش ہو وہاں پہ, اور کہیں کہ یہ سو موٹو کیوں لیا گیا ہے, اس سو موٹو کا مقصد کیا ہے. یہ بالکل وہی ثاقب نثار کی کنٹینیوٹی ہے. ثاقب نثار سمجھو ابھی بیٹھا ہے عدالت میں, یہ ذہن میں رکھ لو کہ ثاقب نثار ابھی بھی عدالت میں بیٹھا ہے اور وہی کام کر رہا ہے, وہی سارے کچھ کر رہا ہے. تو یہ اتنا خطرناک ہے, اس کے اوپر پروگرام ہونے چاہیے, بار کونسلیں آگے آئیں, سارا آئیں. میں یہ کہتا ہوں نا کہ جب یہ ایک جگہ پہ رک جاتے ہیں تو پھر بندہ نیچے جاتا ہے, رکتا نہیں ہے. آگے چلتے جانا ہے, آپ نے چلتے جانا ہے. تو یہ سارے حالات ہیں. فی الحال یہ ویڈیو چونکہ میں اپنی بنا رہا ہوں قانونی حوالے سے, تو وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ کوئی چیک ڈس آنر کا کیس ہو, انلیگل ڈسپوزیشن ایکٹ کا کیس ہو, سول کیس ہو, کوئی طلاق وغیرہ کے جو کیس ہوتے ہیں, ڈائیورس وغیرہ, وہ کیس ہو, تو ہماری پوری کمپنی ہے, ہمارے پاس ہر طرح کے جو ہے وہ وکلاء موجود ہیں, ہماری لسٹ ہے پورے پاکستان میں. تو آپ ہم سے رابطہ قائم کریں گے تو ہم کہیں بھی پاکستان کے, بلوچستان, KPK, سندھ, کشمیر, کہیں بھی وہ ہماری سروس آپ کے لیے MLC منصف لا کمپنی کی سروسز جاری ہیں. اتفاق سے دیکھیں نام بھی منصف ہے. لوگ مجھے خود کہتے ہیں کہ سر جی تسی تے آپ ہی منصف ہو. تو پھر میں انہوں نے ایک شعر سنانا کہ منصف ہو تو حشر اٹھا کیوں نہیں دیتے, مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو. منصف ہو تو حشر اٹھا کیوں نہیں دیتے, مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے.
یہ میں خود اپنے آپ کو کہہ رہا ہوتا ہوں. تو ہم انشاءاللہ انصاف کے حوالے سے جو بھی ہماری سروس ہے وہ آپ کے لیے جاری اور ساری رہے گی. ٹھیک ہے جی. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اس ویڈیو کو میکسیمم شیئر کریں.